السلام علیکم، ویلکم ٹو یمی کارنر۔ آج ہم آپ کو حیدرآبادی شادیوں کا مشہور لذیذ میٹھا ٹرائفل پوڑی کی ریسیپی دے رہے ہیں، جو بہت ہی مزیدار تیار ہوتا ہے، بہت ہی سمپل، بہت ہی آسان۔ اسے بچے بڑے بہت ہی رغبت سے کھاتے ہیں، بہت ہی مزیدار یہ ہوتا ہے۔ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے۔ اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے چاہیے ملک 1/2 لیٹر، فل کریم ملک ہم لے لیں گے، ونیلا کسٹرڈ پاؤڈر ہم لے لیں گے صرف 2 ٹیبل اسپون، ونیلا آئس کریم پاؤڈر ہم لے لیں گے 40 گرامس یا 1 سیشٹ، وپنگ کریم ہم لے لیں گے 1 کپ۔ یہاں پر 1 عدد ہم نے ایپل لے لینا ہے اور 1 عدد بنانا۔ انگور ہم لے لیں گے 1/4 کپ، کین فروٹس ہم لے لیں گے 1 کپ، کاجو پستہ بادام مکس نٹس ہم لے لیں گے، اسے چاپ کریں گے موٹا موٹا 1/4 کپ، اناردانہ ہم لے لیں گے 1/4 کپ، ونیلا آئس کریم ہم لے لیں گے جتنی ہمیں ضرورت ہوگی، حسب ضرورت ہم لے لیں گے اسپونج کیک، شوگر ہم لے لیں گے 1 کپ۔ سب سے پہلے ہم نے ملک کو اچھی طریقے سے بوائل کر لینا ہے، 10 منٹ تک ہم اسے بوائل کرنے کے بعد پکائیں گے۔ اب یہاں پر ہم نے کسٹرڈ پاؤڈر اور آئس کریم پاؤڈر کا ایک گاڑھا سا گھول بنا لینا ہے۔ ٹھنڈا دودھ ہم اس میں شامل کریں گے 2 سے 3 ٹیبل اسپون۔ اچھی طریقے سے ہم اسے مکس کریں گے۔ ایک گاڑھا سا اس کا پیسٹ ہمیں بنانا ہے جو بہت ہی اسموتھ ہونا چاہیے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا جو گھول ہے بالکل ریڈی ہے، کوئی لمس اس میں باقی نہیں ہے۔ اب ہم اسے شامل کر دیں گے ہمارے دودھ میں۔ بہت اچھی طریقے سے ہمیں اسے مکس کرنا ہے تاکہ دودھ میں بھی کوئی لمس نہ رہے۔ چمچ ہمیں ہلاتے رہنا ہے، چلاتے رہنا ہے ہمیشہ۔ اچھی طریقے سے ہمیں اسے مکس کریں گے، اسے گاڑھا ہونے تک پکائیں گے ہم۔ اچھی طریقے سے ہمیں اسے مکس کر لینا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم نے شوگر بھی اس میں ایڈ کر لی ہے۔ آپ شوگر کی جگہ کنڈینس ملک بھی استعمال کر سکتے ہیں، یہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ اچھی طریقے سے اسے مکس کریں گے، اسے گاڑھا ہونے تک پکائیں گے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارا مکسچر ہے بالکل ریڈی ہے، بالکل پرفیکٹ ہے۔ یہاں پر ہم نے انگلی سے اسے چیک کر لیا ہے۔ اب اسے ہم ٹھنڈا کرنے رکھ دیں گے فریج میں 6 سے 8 گھنٹوں کے لیے۔ بالکل چلڈ یہ ہونا چاہیے سرونگ ٹائم پر۔ سرونگ ٹائم پر ہم نے بہت ہی یہ ٹھنڈا جو مکسچر بنایا تھا اسے ایک بول میں ٹرانسفر کر لیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم نے وپنگ کریم کو بہت اچھی طریقے سے وپ کر لیا ہے، سافٹ پیکس اس میں آ چکے ہیں، اور اسے کسٹرڈ مکسچر میں ہم اب شامل کریں گے۔ اب یہاں پر ہم اسے وسک چلائیں گے اچھی طریقے سے، اسے حل ہونا ضروری ہے۔ یہ جو مکسچر ہے بہت ہی لائٹ اور فلفی، بہت ہی سافٹ تیار ہوگا۔ بہت ہی اس کی کنسسٹنسی بالکل اس کی بہت ہی اسموتھ ہوگی۔ اس سٹیج پر اگر آپ کو میٹھا کم لگے تو آپ اس میں تھوڑا سا کنڈینس ملک بھی شامل کر سکتے ہیں۔ اچھی طریقے سے ہم نے اسے مکس یہاں پر کر لیا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کی برابر کنسسٹنسی ہے، بالکل پرفیکٹ۔ اب یہاں پر ہم نے دوسرے باؤل میں کین فروٹ اس میں شامل کر لیے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم اس میں تمام فروٹس اور ڈرائی فروٹس اس میں شامل کر لیں گے۔ آپ چاہے تو اس میں سوکھے انجیر بھی شامل کر سکتے ہیں، لیکن ایک بات کا دھیان رکھیے، جب بھی آپ اس میں انجیر ڈالنا چاہیں تو اسے پہلے پانی میں اچھی طرح سے بھگو دیجئے اور اچھی طریقے سے اسے نچوڑ کر اس میں ڈالیے، وہ بھی سرونگ ٹائم پر، ورنہ جو آپ کا جو مکسچر ہے اور جو یہ ڈیزرٹ ہے بالکل بلیک ہو جائے گا۔ یہاں پر ہم نے فروٹس، ڈرائی فروٹ سب اس میں شامل کر لیا ہے۔ اچھی طریقے سے ہم اسے مکسنگ کریں گے۔ اب یہاں پر ہم نے 2 سے 3 ٹیبل اسپون اس میں ہمارا جو کسٹرڈ مکسچر ہے اس میں مکس کر لینا ہے۔ اتنا ہی ہم اس میں شامل کریں گے جتنی ہمیں ضرورت ہوگی، اور جتنا یہ سارے جو فروٹس ہے اس میں لپٹ میں آ جائیں گے۔ بہت ہی مزیدار یہ تیار ہے۔ جو باقی کا جو مکسچر ہے، جو دودھ کا کسٹرڈ کا، آپ اسے فریز بھی کر کر رکھ سکتے ہیں، اور جب بھی آپ کو بنانا ہو آپ اسے ڈی فروز کر کے یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس میں اناردانہ بھی شامل کر دیا ہے۔ اسی کے اوپر ہم اسے سرو کریں گے کیک، کیک کے اوپر ٹاپ کریں گے ہم آئس کریم، اور اسے ٹھنڈا ٹھنڈا سرو کریں گے۔ بہت ہی مزیدار یہ ریسیپی ہے، اسے ضرور ٹرائی کیجیے۔ لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔